آخری حدیث جو حدیث کی سب سے بڑی کتاب ہے قرآن کے بعد سب سے بڑا جس کا درجہ ہے بخاری شریف کی، اس کی آخری حدیث امام بخاری نے اپنی کتاب کو ان الفاظ پر جو ہے ختم کیا، فرمایا کہ دو کلمے ہیں کلمتان حبیبتان الی الرحمن، دو کلمے ہیں اللہ کو بہت زیادہ محبوب، ثقیلتان فی المیزان ترازو میں بہت وزنی ہیں، خفیفتان علی اللسان زبان پر بہت ہلکے ہیں، فرمایا وہ دو کون سے ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، ایک دفعہ سب پڑھ لیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، تو یہ الفاظ ہم یاد کر لیں، یہ پڑھتے رہا کریں، اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، الحمدللہ رب العالمین عدد خلقہ رضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، يا الله هم سب کے ساتھ